فریڈم ہم کیا چاہتے ہیں آزادی زور سے بولو آزادی زامل کے بولو آزادی زور سے بولو آزادی ہم لے کر رہیں گے آزادی ایمان والے آزادی قرآن والے آزادی یہ عمر لے گا آزادی یہ حریت لے گا آزادی مجاہدین کے بولو آزادی قطار رسول اللہ آزادی اللہ رسول اللہ آزادی زور سے بولو آزادی زامل کے بولو آزادی دوستو نوجوانو ماجو بینو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ کرفیو چھ لاگا جامع مسجدن چھ بند کرا تہ گژھہ پتہ آسن یہ چھ سوئے حکومت یس ونان آس گولی نہیں گولی مگر حالات چھ تم ون چھ کت کرنچ اجازت یوان دن کی صدگی پھری آو یتھ ورییس من شہر سری نگر ست تھان کرفیو لاگ طاقت کس بل بوتے اس پیٹ پولیس کس بل بوتے اس پیٹ سی آر پی اس بل بوتے اس پیٹ بند کر تحریک پسند قیادت بار بار گھرن مز بند کرا بار بار نظر بندی بار بار گرفتاری بار بار سانن جوان رٹا یم چھ تمہ لوک یم ونان اس کی ہے ہر کانسہ ہسا چھ پنن کت ونچ آزادی مگر آج چھو تھی وچان کت کن بار بار اس رات بلومت اجلاس ام خاطر اس ہسا کرو مشاورت اس ہسا بہمو ساری تحریک پسند ٹریڈر لائر تمام یم زن اس طبقہ سان پر لکھمت سٹوڈنٹ ام پتہ ہسا سوچو تھی اس ہسا ظلم یت گسان ون ہسا اس کت تہ دیوان کر سان تمام تمام حقوق ہسا چھ آمت سلب کر مگر تہ وچھو پابندی آئی لاگن بہت اس گاڑی مز گھرس مز بند گیلانی صاحب تہ بند یاسین صاحب تہ بند ساری قیادت بند ام پتہ چھ کت دیوان کر ام پتہ چھ تاکہ اخ مشترکہ لاہ عمل بن کی مگر انشاء اللہ ثم انشاء اللہ اس چھ فیصلہ کورمت کیا ظلمت خلاف ات بربریت خلاف یس ونکن نمت کران چھ اس دمو نہ خاموش کی یس یہ بربریت یس یہ قربانی ونکن سون چلان دیوان چھ خاص کر یم علاقہ کت بک یم ڈسٹرکٹ کر بک یم یم اس ٹھ نو شہدا پتمن کیسن اتر مز یمو پن زو دت پن جان دت یہ کم خاطر دت یہ دت رت مو اقتصادی پیکجو خاطر کی یہ دت رت مو مراد تو مساد تو خاطر کی یہ دت رت مو سڑک تو ٹھیکو خاطر کی شریعت خلاف کی کسان کی کسن بننی آب کس میلون بجلی کس میلن یہ سان کشیر مگر یہ شنا حقیقت یہ شنا حقیقت کس کن چھ سان سانی آواز یوان سلب کرن کس کن چھ اسہ دانس دانس محتاج کران تی وچھو آز یس سازش گسان چھ کشیر کشیر الگ تھلگ کرن یس یس زن یس زن یس زن ونکن وچھان چھ اس کت کن چھ ونکن فرق پرست قوت ہندوستانس مز مسلمانن ہند کاشن لوکن ہند اسلامی تشخص یسان کمزور کرن سو یسان ختم کرن انشاءاللہ ہم انہیں تسا کٹ کرن ہم انہیں ہرگز کامیاب نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ متحد طور متفق طور سکت کرن آگ چھو یہ کہ مش احساس وقت چھو سانی خاطر مشکل مشکلات چھ کتکن چھ پابندی چھ مگر بہ چھس یقین دیوان کہ پتم پنژہ وری اس مصیبت کاشو تل من حیث قوم تھوڑا چیز ہمت کریں استقامت ہاون صبر ہاون انشاءاللہ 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 اس حقس پیٹھ اس پنجس پیٹھ اس قسم کامیاب Freedom! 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 Freedom!
دیم کا یہ مسئلہ اقتصادی مراعات کا نہیں ہے یہ سڑکیں بجلی کا مسئلہ نہیں ہے یہ گڈ گورننس کا مسئلہ نہیں ہے یہ نوکری اور ٹھیکوں کا مسئلہ نہیں ہے یہ یہاں کے عوام کے احساسات اور جذبات کا مسئلہ ہے جن احساسات اور جذبات کو طاقت کے بل پر کچلنے کی کوشش کی جا رہی ہے ہندوستان کی اس پر وجود فوجی قوت 7 لاکھ فورس جو موجود ہیں کالے قوانین Armed Forces Special Powers Act, Land Disturbed Areas Act, یم سیری ایکٹ یم چھ برابر پڑھنی جائی بڑی بڑی دعویٰ آئی کرنی کی ہے یم ایکٹ سا تلو تھوک فوج سا کڑو بنکر سا تلو شہر سا کرو خیلی گامن مسا سا دمو راحت کس راحت کس پی وچو کس کس راحت ظلم بربریت ماردہ اوتر وچو تی کت کنی آو اک معصوم طالب علم سون شاہ یزی گوہر احمد کت کنی آو بے درد انسان شہید کرن ام پر چھ بنیو مچ شیو لگیو سا کرفیو بری کریو سا کت گن تھیو سا لک بند ژورن دہن پانچن دہن ام پر چھ تمن باسان یہ ون سا گئی حالات ٹھیک ون تریو سا لک یل اس یمن یسا یہ ونن کہ یمن مہ گژھنی غلط فہمی کہ لوک کیا چھ یہ دی مسجد گسان لوکن کیا چھ لوکت کیا چھ دلچسپی تحریک سوت اسہ وچھ انشاءاللہ اکھ موقع دین یم ایک موقع یہ دے جس 2008 من نوس من دہس من جس لوکو یہ تی عمت ہو جس حرارت ہو جس جذبیت کے لوکو انشاءاللہ آج بھی ہمارے جوانوں میں وہ جذبہ قائم ہے ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کشمیر کے مسئلے کو دہشت گردی کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے کشمیر کا مسئلہ انتہا پسندی کا مسئلہ نہیں ہے کشمیر کا مسئلہ اس کی بنیاد حق کی خود ارادیت ہے رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن ہے جس کا وعدہ عالمی برادری نے کیا ہے اور جب تک اس وعدے پہ عمل نہیں ہوگا ہماری حق اور انصاف کی جو تحریک ہے جو آواز ہے وہ انشاءاللہ برابر جاری رہے گی جوانوں چھپ بنا کہ جوانوں کہ تھی وچو یہ تحریک نہ چل آز کی تھی ما گھس رائے کہ شاید پتم دہ ویری وہ ویری ترہ ویری آز نکے بلکہ برابر کنو شت اکتر تروا جولائی کریو یاد یل گنج لیٹی کشو مسلمانو پنن حقور کن خطر قربانی دس تروا جولائی کنو شت اکتر یل زن گنج لیٹی اکتر حسمز یہ چا اک تحریک اچ آواز وط مسلم کانفرنس کے ذریعے تم وقت محاکی ملت مبصر قرآن مولانا یوسف شاہ پروٹ پروٹ تن پیٹ برابر آستام یعنی تقریباً شیت پانچ شیت ورین گھن ہماری آواز برابر جاری
بہن تو برابر حق کھیک یہ ذمہ داری سان یہ دعوی سان ون بو یہ کتھ انشاءاللہ کہ یہ تو تام جامع مسجد ہن منبر و محراب چھ انشاءاللہ تو تام روز حق صداقت کتھ روز ام خط لگاویم قد گند ام خط لگاویم پابندی ام خط لگاویم نظر بندی کجس کالس کجس کالس تھون گارن منز بند کجس کالس تھون سانن جوانن جیلن منز کجس کالس لاگن پی ایس اے کجس کالس تھون اسی بن سن سر حقوق کرن سر کجس کالس ہمیشہ یہ بات چلنے والی نہیں ہے اور تاریخ سے شاہد تاریخ سے گواہ کہ کانت قوم یت عظم آسی یت ہمت آسی یت حوصلہ آسی یت ارادی قوت آسی اس قوم کے جذبات اور احساسات کو کوئی بھی طاقت کے بل پر کچلنے نہیں پایا ہے تاریخ سے شہید مگر اس استقامت ہاون اس ہمت ہاون مے ون اندر تی ہے کا کہ اس پن روایا اس پن اخ طریقہ کار کہ سانو اسلافو سانو بزرگو بزرگان دینو اولیاء کاملینو جس اسلام جس برائس جس پانوان اس بوئی بندوت اتحاد درس دوت دین درس دوت پن اسلامی روایات اسلامی قدر صوفی روایات صوفی قدر یم چا اس مضبوط کرن اس گس پتا آسن سن تاریخ اس گس پتا آسن سن سون ہسٹری اس گس پتا آسن کہ سانو بزرگو کچا محنت چھ کرمت یہ اسلام یہ دین قائم کرنس مز ام خطر گس پتا آسن امی جولا جوانس کہ حضرت امیر کبیر کس دو رحمت اللہ علیہ امی گس پتا آسن کہ حضرت شیخ حمزہ مخدوم کشمیری رحمت اللہ علیہ جبو کس محنت کریے تھی بزرگان دینو کس محنت کریے تھی کہ یہ گس دین مضبوط گسن انشاءاللہ تی کریو پن دین مضبوط تی کریو پن اسلامی قوت مضبوط ام خط کرتن مے ون اندر تی کا اش پتہ کہ سچی جماعت چھ سچی این جی او چھ ونکن کام کرا بڑ بڑ نام مسلم راشٹری منچ آمد یور ان آر ایس ایس کے ذریعے وشو ہندو پریشد کے لوگ کام کران جمس مز ادم پورس مز ام پتہ یور تہ زنگ سان مز ام پر یہ کہ یہ کوشش کران کہ ہے مسلمان کرون منتشر مسلمان کرون مسلمانست کرو تفریق یہ من تمام چیزن پر چیز نظر تھاون پر ان سب چیز مضبوط کرن پشت ذمہ داری سانی کت ونا کہ یہ ملوک ونان چھ کہ ہے اتحاد چھن اتفاق چھن ہمارا اتحاد ہے ہمارا اتفاق ہے ایک چیز پر ایک نعرے پر ایک منزل پر کہ ہم کیا چاہتے آزادی ہم کیا چاہتے آزادی نقطہ اتحاد نقطہ اتفاق کہ اس ظلم نش آزادی یسان اس حق یسان سو حق اس سے وعدہ آو کر سو حق یم خاطر اس قربانی دس آج سے دیوان اور انشاءاللہ میں یقین کہ اگر ذرا استقامت ہاو آج بے اس نے پتا کہ یہ رات حالات اور تھوک بند ایک دو چھترا صبح تام تے اس نے پتا کہ تاریخ نز نظر کہ پولیس گڑھ ما شک لج بس خبر دین یور ین نہ دین یور ین یہ حالات کی ونشن کت دیوان کرن کے مگر الحمدللہ آز آو گئی تقریبا دھائی وری پتہ یور نک موقع بس سلام پیش کران یت کن جوانن یت کن لوکن اس تو یہ سیتی قربانی یالا کے دیوان چھو اسی برابر تحریک سیج وابستگی ہوں اظہار یہ علاقہ کران چھو تم خاطر چھ اس پڑی مزمار ترا شہید تراو شہیدن دس پرن کام تم دوت پرن زو تم دوت پرن جان مگر سانی مستقبل خاطر تم خاطر چھ اسی انشاءاللہ انشاءاللہ کھڑا روزن تو اسی یہ کت پتا کہ اس کو رکھ عمل شروع انشاءاللہ جوان کر انوالو سٹوڈنٹ کر انوالو باقی عمل کر انوالو دیر سا تجویز اس کت کن کرو پنن تحریک زیادہ مضبوط اگر ہم بند کرن کرفیو لاگن اگر ہم سختی کرن بندش لاگن ام بغیر دیو تجویز پشت چھس بہ ونا انٹرنیٹ کے ذریعے سوشل میڈیا کے ذریعے خطوطن ذریعے دیو سجیشن اس کت کن وات ترو پنن کت اگر ہم اس بند کران چھ یا کرفیو لاگان چھ اڑن علاقن چل تراوا اس چھ حرکت اس بناوی کہ اگر اسا ایکس علاقس مز ہم کرفیو لاگن بیاک علاقس یور یورن کھڑا گسن تاکہ من باسی کہ اس سب تنیم ڈیوائیڈ ان رول کی پالیسی کران چھے یہ ڈیوائیڈ ان رول کی پالیسی جلنے والے ہیں انشاءاللہ تو بھئی اخرت پر ون بتو یو ہے کہ انشاءاللہ اس سے یقین دیوان وعد کران تو ایسی یو تا تام انشاءاللہ سان سون موقف چھو سون موقف چھو واضح آو اس یسان ہندوستان پاکستان دوستی اس یسان کہ دشوئے ملک اس آخر کس نزدیکین اس گئی خوشی یہ وقت نواز شریفن ون کہ باسا گئی سے دلی باسا یم یور باسا کرکت
تم پاکستان کر پہل حریتن تی ون کیا کہی سکا اس چن خلاف کے مگر تو وچھو رویہ کیا چھ ہندوستان چھ ونکن طاقت تشدد کس بل بوتس پن سن آواز یسان دی دباون یمن حالات مز کیا چھ اس ہاون یمن حالات مز اس یور استقامت ہاون اس یور ہمت ہاون اس یور کھڑا روزن انشاءاللہ یہ ظلم کتام ظلم کن شاعر ونا ادھر آ ستمگر ہنر آزمائے تو تیر آزما ہم جگر آزمائے کوتا ظلم کرن ظلم تو ظلم ہے بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے خون تو خون ہے بہ جاتا ہے تو جم جاتا ہے یہ خون قربانی چھواریا بڑھ قربانی اس لیے مانوس مقصد کے تو ایس باسان کی ہے شاید ونشن کان سن کتھی کران بجتے دعوی آسان کران تو پریو انٹرنیشنل اخبار پریو تو ادار پیت اداریا پریو تو ایڈیٹوریل پریو تو تھنک ٹینک مال بھی سطح اس پیٹ چھ تم چھ ساری کات محسوس کران دبان چھ کی ہے پور بر صغیر ہندوستان تی نیوکلیر پاکستان تی نیوکلیر کمی خطر کمی خطر سیاجن خطر ہا ٹریڈ خطر ہا کرکٹ خطر ہا ہر گز صرف تو صرف کشی عالمی برادری چھ یہ منا آسو چین تی ونا آسو روس اس روس رات تام بنانو اس ہندوستان اس اس روس اس آسان لری بیر آسو روس تی ونا کیا کہ مسئلہ کشمیر کریو سہل آج چھ امریکہ تہ ونا مسئلہ کشمیر کریو سہل آج چھ او آئی سی تہ ونا مسئلہ کشمیر کریو سہل مگر اس چھ پورا یقین کہ اگر اس تھوڑا ہمت ہاو استقامت ہاو جرت ہاو بے پنس موقع پر روزو قائم انشاءاللہ انشاءاللہ آج بچھو تو یہ موحد پلتر بدلین آج تو وچھو حریت قیادت چھا آج صحیح کن نا آج تم لوگ جہاز اصل تو اخبار بس پرمت کہ نیشنل کانفرنس سربراہ چھ آج پان ونا کہ اقتصادی مراد نہیں ہے پیکج نہیں ہے مسئلہ سیاسی ہے مگر یہ لیکن بل حکومت چھو تم وقت کیا کرا تم وقت یہ کرا اقتدار چھو ہے مراد مفادات چھ ہے اس لیے اس پتا اس ونو یمن اس تو مشور ضرورت کی ہمیں پتا ہے ہمیں پتا ہے کشمیری نے کس لیے قربانیاں دی ہیں اور آپ لوگوں کو بھی پتا ہونا چاہیے سرکار سے اس ونو کہ ظلم اور پالیسی یہ جبر کی پالیسی چلنے والی نہیں ہے آج نہیں تو کل ہندوستان کو کشمیریوں کے ساتھ پاکستان کے ساتھ بیٹھ کر یہ مسئلہ حل کرنا ہے اس کے لیے انشاءاللہ اس کے لیے انشاءاللہ ہم مل کر آگے کریں گے ہم مل کر کوشش کریں گے انشاءاللہ شہادت انگج کرو ساری بلند نعرہ تکبیر اللہ اکبر ساری ساری کھڑا ماج بنت نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر زندہ باد اسلام زندہ باد آواز تو امریکہ آواز تو امریکہ شہدا کے وارث زندہ ہے زندہ ہے جس کشمیر کو خون سے سینچا وہ کشمیر ہمارا ہے جس کشمیر کو خون سے سینچا وہ کشمیر ہمارا ہے یہ